الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد سبحانك اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين قابل احترام معزز بھائیوں عزیز ساتھیوں اور ہماری ماؤں اور بہنوں یہ باب شروط الصلاة جس میں نماز کی شرطیں نماز کے شرائط بیان کیے جا رہے ہیں یا اس موضوع کے متعلق جو حدیث ابن حجر رحمہ اللہ نے اس باب میں ذکر کیا ہے یہ ساتواں درس ہے سابقہ درس کی اخیر میں حدیث نمبر سات پیش کی گئی مختصراً پھر سے وہ ذکر کر رہا ہوں ترجمة كسات، تاكي اجي سمجھ سمج سکے اور هم بات سابقة یا يا هديس وعن عامر بن ربيعة رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة فأشكلت علينا القبلة فصلينا فلما طلعت الشمس إذا نحن صلينا إلى غير القبلة فنزلت فأينما تولوا فثم وجه الله. أخرجه الترمذي وضعّفه. حضرت عامر ابن ربیعہ رضی اللہ عنہ حضرت عامر ابن ربیعہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک اندھیری رات میں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے قبلے کا رخ شناخت کرنا ہم پر دشوار ہو گیا ہم نے اندازاً قبلے کا رخ متعین کر کے نماز پڑھ لی جب آفتاب طلوع ہوا تو معلوم ہوا کہ ہم نے غیر قبلے کی جانب نماز پڑھی تھی چنانچہ اس موقع پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی فعی نما فثم الو فوج اللہ بس جدھر تم رخ کرو گے اسی طرف اللہ کا چہرہ ہے اسے ترمیدی نے روایت کیا ہے اور ضعیف قرار دیا ہے حدیث کے راوی حدیث کی تخریج بیان کی گئی سابقہ درس میں اور مختصرا یہ بیان کیا گیا کہ کی حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے سند کے اعتبار سے ضعیف ہے اب الفاظ کی وضاحت کر رہا ہوں شرح کر رہا ہوں کنام نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی لس مظلما کہ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے غالباً یہ سفر میں ورنہ مدینہ میں رہتے تو مدینہ قبلہ جاننا کیا مشکل نہیں ہوتا ہے کہ نہیں شہر کے اندر اندھیرا ہو یا سورج نہ نکلا ہو معروف ہے قبلہ کی صرف ہے مسجد میں جاتے ہوئے گھر میں بھی کس سمت ہے وہ تو واضح لیکن یہ سفر کی بات ہے فَأَشْكَلَتْ عَلَيْنَ القبلہ تو قبلہ یہ کس طرف ہے یہ جاننا بہت ہی یعنی دشوار ہوا یا ناممکن ہوا فصلّین اشہاد کرنے کے بعد ہم نے نماز پڑھی فَلَمَّا طَلْعَتِ الشَّمْسِ سورج جب نکلا تو اس سے, اس سے واضح ہو گیا ہے کہ نہیں سورج مشرق سے نکلتا ہے مغرب کی طرف ڈوبتا ہے اور اس طرح ہم اندازہ لگا سکتے قبلہ کس طرف ہے کہ نہیں تو سورج نکلنے کے بعد پتہ چل جائے گا اس طرح پتہ جب چلا تو یہ قرآن مجید کے آیت کریمہ نازل ہوئی فعی نمت الو بس جدهرتم رخ کرو گے فأينما تولوا كسيبي سم كسيبي جاكي متجه هوغي وسترف ابناء رخ كاروغي وسترف كاريه نماز النماس فأينما تولوا فثم فثمكك معناها فايت حرف اه عطفه ثم سمرات ہے ثم فثم ها ما معنى ثم فثم هناك هناك فثم ادھر سما نہیں ہے جو پھر اس کے بعد نہیں ثم ادھر عربی میں یعنی هناك جس کا ترجمہ ادھر کیا ہوگا تم جس طرف یا جدھر تم رخ کرو گے اسی طرف هناك اسی طرف یا هناك اس جگہ فثم تو یہ اسم اشارہ ہے مکان کے لیے اس جگہ یہ مکان ترى طرف اشارہ کیا جاتا ہے یہ لغت کے اعتبار سے کہتے ہیں الفتح في محل نصب خبر مقدم فثم خبرها أو وجه الله يمبتدأ مبتدا مؤخر وجه الله فثم وجه الله فثم وجه الله فهناك وجه الله تو اس طرف یا اس جگہ اس جگہ اس ثم یہ اسم إشارة ہے مکان کے تو اس جگہ اللہ یعنی تمہارے آگے اللہ کا چہرہ ہے اس لیے کہ نمازی جب نماز پڑھتا ہے تو اس کے سامنے جس طرح حدیثوں میں آتے ہے اللہ کا چہرہ ہے اور اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے وہ ایسے رب العزت بھی ذاتی عرش پر مستوی ہے اور اس کے متعلق فقہ الحدیث میں ایک فائدہ بیان کیا جائے گا اب فقہ الحدیث یا حدیث میں جو اہم مسائل ہیں اہم فقہی مسائل ہیں وہ بیان کر رہا ہوں جس کا تعلق شروط الصلاة سے ہے نماز کے شرائط سے ہے پہلا فائدہ پہلا سبق یہ ہے کہ جس نے بدلی میں یا ایسے ہی اندھیرا چھا گیا یا ایسے ہی کافی یہ ہواؤں کے وجہ سے جو ریت اور مٹی گرد غبار کے وجہ سے آدمی اگر اس نے نماز پڑھ لی بغیر قبلہ قبلہ کسی طرف تھا اور اس نے کسی دوسری سمت دوسری طرف چہرہ کر کے کھڑے ہو کے اس نے نماز پڑھ لی پھر اس کے بعد پتہ چلا کہ قبلہ تو دوسری سائٹ میں تھا دوسری سمت پر تھا تو کیا رہا ہے؟ اس کی نماز صحیح ہے نہیں تو اس کی نماز صحیح ہے اس کی نماز صحیح ہو گئی مقبول ہو گئی اچھا کیا پھر بعد میں دہرانا ہوگا اسے نہیں اور اسے دہرانا نہیں ہوگا اچھا اگر وقت ابھی اس نماز کا وقت باقی ہے وقت نہیں ختم ہوا تب بھی نہیں دہرانا پڑے گا تب بھی نہیں دہرانا پڑے گا وقت اگر باقی ہے تب بھی نہیں وقت ختم ہو گیا تب بھی نہیں تو یہ پہلا سبق اور پہلا فائدہ ہے لیکن ہو سکتا ہے ایک سوال آپ کریں کہ یہ حدیث تو بتایا گیا کہ ضعیف ہے تو پھر کیوں اس طرح استدلال کیا جا رہا ہے تو اس کا جواب حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے لیکن اس حدیث کا معنی صحیح ہے اس حدیث کا معنی صحیح ہے اس کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہے تو اس طرح یہ حدیث اگر ضعیف ہے تو اس کا معنی مطلب صحیح ہے اور اس طرح اگر کوئی بھی مسلمان ایسی کیفیت ایسی حالت سے گزرا سفر میں تھا پتہ نہیں کہ قبلہ کس طرف ہے تو اسے کیا کرنا چاہیے اشتہاد اسے کرنی چاہیے یہ ضروری ہے کوشش کرنا یہ ضروری ہے یعنی کہ فمت تفق جہاں بھی پڑھ لے نہیں اشتہاد اس اسے کرنی چاہیے غالب یعنی اس کے کئی ہیں جس طرح بھی ذکر کیا جائے گا کیا طریقے ہیں کس طرح اشہاد کرے سورج چاند اور آج کل تو اتنے آسان وسائل ہو گئے ہیں بوسلہ سے آج کل موبائل میں بھی آتا ہے تو اس سے اشتہاد کرے کوشش کرے حتی الامکان یہ اس کے لیے اس کی تلاش میں رہے پھر اگر اس نے یہ محنت اور کوشش کی اس کے بعد اس نے نماز پڑھ لی اگر قبلہ کی طرف اس کا چہرہ تھا تو الحمدللہ تب تو کامیاب ہو گیا اور اگر قبلہ کی طرف نہیں تھا اس کا چہرہ کا کسی اور سمت وہ کھڑا ہو کر اس نے نماز پڑھ لی تب بھی اس کی نماز صحیح ہے اور نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے لا شک اس مسئلے میں ایک قول ضعیف ہے اس کو ضعیف ہے اس لیے اس کی زیادہ اہمیت نہیں دینی چاہیے زیادہ ابھارنی نہیں چاہیے یہ قول یہ ہے کہ نہیں دہرانا ضروری ہے جب پتہ چل جائے کہ قبلہ اس طرف اور اس نے اس سائڈ پڑھا تو پتہ چلنے کے بعد دہرانا چاہیے ان کی کیا دلیل ہے عام دلیل ہے کہ قبلہ کا رخ کرنا نماز کی ایک اہم شرط ہے اور اس نے شرط پوری نہیں کی اور بعد میں پتہ چل گیا تو دہرانا لازمی ہے لیکن حقیقت میں یہ صحیح اور درست نہیں ہے کیوں اس لیے کہ اس بندے نے اس مسلمان نے حتی الامکان کوشش کی ہے کہ نہیں اور ایسے ہی اللہ تعالی انسان اور مسلمان سے وہی طلب کرتا ہے اسی کا مطالبہ ہوتا ہے اور اسی پر حساب ہے جس کی وہ استطاعت رکھتا ہے اگر استطاعت وہ نہیں رکھ رہا تو اس کا معاخضہ نہیں ہے اس پر پکڑ نہیں ہے اس پر حساب نہیں ہے اور یہ قرآن مجید کی کئی آیتیں اس قاعدے پر دل، دلالت کرتی ہیں اس قاعدے پر کہ آدمی سے کیا مطلوب ہے جو اس کے امکان میں ہے جو اس کے بس میں ہے جو وہ جو اس کے اختیار میں جو اس کے اختیار میں نہیں ہے تو اس کا اس سے نہیں پوچھا جائے گا سوال نہیں کیا جائے گا اس کا حساب نہیں ہے کیا دلیلیں ہیں جیسے ہاں بنیادی دلیلیں بار بار یہ آتی ہیں بھائیوں بہت صحیح ماشاء اللہ لائکلف اللہ الا اللہ اور ایسے ہی فتق اللہ مستاۃ فَاتَّقُوا اللَّهَ اللہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو تقوی اختیار کرتے رہو یعنی عبادت کرتے رہو مت ستا جتنی تمہاری استطاعت میں جو تمہاری استطاعت میں نہیں ہے تو تو وہ تم سے مطلوب نہیں ہے ایسے ہی یہ سورة البقرہ کی جو آخری آیت ہے جو ہم سبھی کو یاد ہے ن سے آئے لاكل اللہ نفساً إلا لا یوكل اللہ صاہا کسی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا اللہ تعالی کسی بھی جان کسی بھی نفس کسی بھی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ اس سے مطلوب نہیں ہے تو یہ پہلا فائدہ پہلا سبق خلاص سا كلام كہ جس نے نماز پڑھی اشہاد کرنے کے بعد الہ غیر القبلہ اس کی نماز صحیح ہے اگرچہ ٹائم میں ٹائم کے بعد پتہ چلا کہ اس نے غیر قبلہ کی طرف اس نے نماز پڑھی تب بھی اس کی نماز صحیح ہے دوسرا فائدہ اور دوسرا سبق یہ سابقہ سبق اور فائدے سے متصل ہے کہ ایک آدمی جو سفر میں ہے جو مسافر ہے یا مسافر کی طرح بمعنی شہر کے قریب کہیں نکلا اگرچہ سفر میں نہیں ہے اور اسے بھی یہ کیفیت آ گئی یا نماز کا ٹائم آ گیا تو اسے نماز پڑھنی چاہیے اور نماز کی ایک اہم شرط ہے کہ قبلہ کی طرح متوجہ ہو کر نماز پڑھے تو اسے کوشش کرنی چاہیے اشتہاد کرنی چاہیے اشتہاد کرنا چاہیے اور جتنا اس کے امکان میں ہے جو وسائل ہیں جو ذرائع ہیں ان ذرائع کو اپنائے تاکہ قبلہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھے وہ ذرائع کیا ہیں کون کون سے ذرائع ہیں جس سے قبلہ کس طرف ہے وہ جان سکتا ہے سورج, سورج،, سورج چاند <سمسزن> ستارے, ستارے بہت صحیح اب موبائل اور آج کل اب آگیا موبائل یا ایسے ہی بوصلہ یہ تمام جتنے جو ذرائع ہیں اللہ تعالی نے فرمایا قرآن مجید میں وہ ہم یحتدون اور ستاروں سے بھی لوگ راہ حاصل کرتے ہیں وہ بن نجمی هم سفر میں پہلے کس طرح سمت کس طرف جانا کیسے جانتے تھے اتنے صحرا کئی کلومیٹر کے ہوتے تھے جہاں آدمی بھٹک جاتا تھا تو ہلاک ہونا ہی ہے اسے بھوکے پیاسے مرنا ہی ہے کس طرح ستاروں سے اس سے استدلال کیا جا سکتا ہے یہ تو عام ہدایات کے لیے ہے مسافر کے لیے لیکن اس سے عموماً اس آیت میں یہ عام ہے اس میں یہ بھی داخل ہے کہ ہم ان ستاروں سے قبلہ قبلہ کے بارے میں کہ کس طرف ہے ہم جان سکتے ہیں اور اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے اور اس سے مراد جس طرح کہتے ہیں القطب عربی میں کہتے ہیں جو شمال میں ایک ستارہ ہوتا ہے اس سے پھر پتہ چل جاتا ہے باقی اور سمت اور ایسے ہی سورج اور چاند سورج کا طلوع کس طرف سے ہوتا ہے مشرق سے اور پھر ڈوبتا ہے مغرب کی طرف چاند بھی ایسے ہی مشرق کی طرف سے طلوع ہوتا ہے اور غروب ہوتا ہے مغرب کی طرف اور ایسے ہی آج کل جو مختلف یہ اللہ تعالیٰ نے جو وسائل دیا ان کے ذریعے اپنا سکتا ہے آدمی اور تحدید کر سکتا ہے تو سورج اگر نکلا ہوا ہے اور سورج ڈوبنے کا ٹائم ہے اور جس جگہ وہ ہے جان سکتا ہے اگر مغرب کی طرف قبلہ ہے تو سورجھی کی طرف نماز پڑھے اگر وہ دوسرے شاید یا اس کے برعکس ہے قبلہ جس طرح کی جو کہاں رہتے ہیں ہاں جس طرح کی جو مغرب کی طرف سمجھیے جو مصر میں رہتے ہیں ہے کہ نہیں تو وہ مشرق کی طرف اس طرح وہ پھر چہرہ کر کے نماز پڑھیں گے اور اس کے بعد اگر اسے پتا چلا کہ قبلہ کی طرف اس نے نماز نہیں پڑھی ہے تو کوئی حرج نہیں جس طرح کی اس آیت کریمہ میں بات آگئی گئی فی نما تو اللہ پس جدھر تم رخ کرو گے اسی طرف اللہ کا چہرہ ہے تیسرا فائدہ یہ سفر کی بات ہو گئی اب اگر حضر میں حالت اقامت میں شہر کے اندر ہے کوئی تو کیا راہ ہے واضح چیز ہے کہ اسے کوشش کرنی چاہے قبلہ کی طرف قبلہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں چلیے آدمی شہر کے اندر ہے یا اگرچہ وہ مسافر تھا لیکن کسی شہر میں آ گیا اور اس نے پھر اشہاد کیا اور غیر قبلہ کی طرف اس نے نماز پڑھی پھر بعد میں پتہ چلا ارے حضرت کہا آپ قبلہ اس طرف ہے آپ اس طرف نماز پڑھیں کیا رہا ہے نماز اسے دہرانی ہے یا کوئی مشکل ہے نماز صحیح ہے نماز صحیح ہے کیوں صحیح ہے استحاد کیا. کیا اچھا ایسے شخص کی نماز صحیح نہیں ہے اس لیے شہر کے اندر سوال کر سکتا ہے مسجدیں ہیں مسجدوں میں جا کے دیکھ سکتا ہے محراب کس سرب کس طرف نماز پڑھ سکتا ہے یہ تھوڑی کہ وہاں شہر کے اندر بھی اشتہاد کرے گا اس کا اشتہاد یہاں یہ ہے کہ لوگوں سے پوچھ لے بس الکرین کت مل تعلم تو اس کی نماز صحیح نہیں ہے اس لیے اس کے استطاعت میں ہے کہ یقین کے ساتھ کہ قبلہ کس طرف ہے اس طرف متوجہ ہو کے نماز پڑھ سکتا ہے سوال کر کے اور ایسے جس طرح ذکر کیا مسجد میں داخل ہونے سے محراب سے واضح اگر محراب بھی نہ رہے تو مسجدوں میں ہم جان سکتے ہیں کہ میں کس طرف ہے اس کے ذریعے جان سکتے ہیں اور بھی ذرائع ہیں مسجد میں جانے کے بعد تو ایسے شخص کی نماز صحیح اور درست نہیں ہے لیکن کچھ اہل علم یہ ذکر کرتے ہیں کہ اگر اس نے اہل اشتہاد میں حصے تھا یعنی ماشاءاللہ اس کی اچھی سمجھ رکھتا ہے سورج اور یہ سب کے بارے میں اور اس نے کوشش کی بغیر پوچھے ہوئے لیکن تب بھی غلط ہو گیا اس سے تو کیا یہ دہرائے گا اس کے بارے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ نہیں دہرائے گا اگر ایسی ایسے آدمی کے لئے لیکن ایک جو لا پرواہی میں جس کو یہ بھی نہیں پتا ابھی جہاں بیٹھا ہے کہ مشرق کہاں مغرب کہاں وہ بھی شہاد کر کے شہر کے اندر نماز پڑھے تو اسے دہرانا ہے اسی سے متأثر اب ایک سوال آپ سے کر رہا ہوں ایک آدمی کسی کی زیارت میں کسی کے گھر گیا یا دعوت آو تھی اور اس نے ایک بچے سے گھر کا جو بچہ تھا سات سال کا چھ سال کا اس سے پوچھا کہ ارے بچے بتاؤ قبلہ کس طرف ہے اس نے بتا دیا کس طرف ہے اور نماز پڑھ لیا اس نے اور پھر نماز پڑھنے کے بعد وہ باپ جب آئے تو کہا رہے کہاں آپ نے نماز پڑھی یار قبلہ تو اس طرف ہے دہرائے گیا نہیں دہرائے گا کیوں دہرائے گا دہرائے گا اس لیے بچے پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے اللہ کی اگر بچہ ہوشیار دکھ رہا ہے اور ممیز اور وہ کہہ رہا نہیں ہمارے ابو اسی طرف پڑھتے ہیں امی بھی پڑھتی ہیں تو غالباً اب اس سے تو غلطی تو نہیں ہوگی ادھر جو ایسا بولے گا لیکن اگر بچہ ہے اور اس سے اسی پر اعتماد کر کے نماز پڑھ لیا تو اسے دہرانا ہوگا اچھا اگر گھر والے نے بتایا کہ ہاں قبلہ اس طرف ہے پھر بعد میں پتا چلا ارے یہ تو قبلہ دوسری طرف تھا تو تب نہیں دہرائے گا اس لیے کہ اس نے اپنا پورا اشار سوال کر لیا اب اس سے زیادہ اس کا اس سے نہیں سوال کیا, سکت کیا جا سکتا ہے استطاعت کے باہر ہے اس کے علاوہ اور ایسا ہوتا اللہ بہت سے گھروں میں کئی سالوں تک وہ کئی اور طرف نماز پڑھتے ہیں اور ان کے ذہنوں میں بات بسی ہے کہ قبلہ اسی طرف ہے جبکہ قبلہ اس طرف نہیں ہے یہ لا پرواہی ہے یہ ہے تو اس کا آ, یہ خیال کرنا چاہے بہرحال تیسرا یہ فائدہ تھا چوتھا فائدہ یہ شروع و سے اس کا تعلق نہیں عقیدے سے تعلق ہے لیکن اس لیے بات آگے اور ایک مہم فائدہ اسی لیے ذکر کیا جا رہا اکثر اس میں وہ حدیثوں کا جو تعلق اس باب سے ہوتا وہی بس ذکر کیا جاتا ہے ضرورت کے وجہ جہاں سمجھا جاتا ہے کہ یہ مہم بات ہے تو اور اضافی فائدے بھی بیان کیے جاتے ہیں تو چوتھا فائدہ یہ ہے کہ اس حدیث میں اللہ تعالیٰ کے متعلق یہ ثابت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ہے کہ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کا چہرہ ہے اللہ تعالیٰ کا چہرہ ہے وجہ عربی میں وج کا ایک عرب کیا سمجھتا ہے وہی چہرہ جو اپنی زبان میں ہم کہتے ہیں یا جیسے ایک انسان ہوتا ہے اس کا وجہ ہی سمجھ میں آتا ہے انسان کا اور ایسے ہر چیز کا ایک وجہ ہوتا ہے وہ سمجھا جاتا ہے تو ہمیں اس حدیث کی روشنی میں اللہ تعالیٰ کے لیے یہ چہرہ ثابت کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا چہرہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی عظمت اور جلالت کے لائق ہیں وہ چہرہ انسانوں کی چہرے کی طرح نہیں ہے یقیناً لئی سکم تلی شہی اس لئے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا لئی سکمت لی اللہ تعالیٰ کی طرح کوئی بھی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی طرح کوئی بھی نہیں ہے ليس كمثله شيء وهو السميع البصير و سنتا اور دیکھتا إيمان تو ہمیں ایمان لانا چاہیے جتنا معنی سمجھا جا رہا ہے اس لا سے ویسے ایمان لانا چاہیے يليق بجلاله وعظمته سبحانه وتعالى ليس تحريف کرنا محرف کرنا چاہیے تحريف وتبديل تبديل اور, اور تعطيل بمعنى کرنا نہ ایسے اس کی تکیف کیفیت بیان کرنی چاہیے کہ اللہ کا چہرہ ایسا ہے وہ ایسا ہے نہیں کوئی نہیں جانتا کسی نے نہیں دیکھا نہ ایسے ہی مثال دینی چاہیے کہ اللہ تعالی کا چہرہ اس چیز کی طرح یا انسان کی طرح وہ لیا اللہ نہیں ولا تنصیب اس کی مثال نہیں بیان کی جائے نہیں بیان کرنی چاہیے اور یہی صحیح منحج اہل سنت والجماعت کا اس لیے کہ الکلام جو ہے کسی بھی زبان میں اس کی ایک حقیقت ہوتی ہے اور الاصل کسی بھی کلام کسی بھی زبان میں وہ جو حقیقت جو معنی ظاہر ہوتا ہے اس زبان میں وہی معنی مطلب لینا چاہیے نہ کہ اس کی تعبیر یا تعویل کرنی چاہیے اور دوسرا معنی ذکر کرنا چاہیے جس طرح کہ کچھ لوگوں نے ادھر تعویل کی کہا کہ وجہ سے مراد ثواب نیکی یعنی کہاں سے آپ لائے ایک عربی میں کوئی بھی ایک جاہل ان پڑھ اس سے کہا جائے کہ وجہ کا کیا معنی سمجھے گا چہرہ, چہرہ. تو پھر یہ ثواب یہ کہاں سے آپ لا رہے ہیں اصل کوئی بھی زبان میں حقیقت جو اس زبان میں سمجھی جاتی ہے وہی سمجھا جائے اور اس کو تعویل نہ کی جائے بغیر دلیل کب اس کو تعدیل کیا جاتا ہے جب واضح دلیل ہو کوئی صحیح دلیل ہو بہرحال جس نے اس کی تعویل کی کہ چہرے سے مراد ثواب نے کی یہ تفسیر باطل ہے اور صلف صالحین کے منحج سے ہٹ کر ہے اس طرح اس حدیث کے متعلق بات مکمل ہو گئی وقت ابھی بھی باقی ہے اس لیے حدیث نمبر آٹھ پیش کرنے جا رہا ہوں وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين المشرق والمغرب قبله رواه الترمذي وقواه البخاري. حديث كترجمه هزرت ابو هريره رضي الله عنه روايتها كرسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم, وسلم نفرمايا مشرق أو مغرب كما بين. مشرق اور مغرب کے مابین قبلہ ہے مشرق سے لے کر مغرب یہ اتنا یہ کیا ہے یہ قبلہ کسی طرف بھی دائیں کچھ رہے بیچ میں رہے کچھ سائٹ میں رہے آپ نے نماز پڑھ لی آپ کی نماز صحیح ہے اسے ترمیزی نے روایت کیا ہے اور بخاری نے قوی قرار دیا ہے حدیث کی تخریج جس طرح کی ابن حجر رحمہ اللہ نے ذکر کیا اخرجہ الترمیدی رواہ الترمیدی تو اس حدیث کی روایت امام ترمیدی کرتے ہیں اصحاب کتب ستہ میں صرف یہی اپنی کتاب سنر میں پیج نمبر تیرانوے حدیث نمبر تین سو چوالیس ابواب الصلاة میں باب ما جاء انما بین قبلہ قال الترمیدی کہتے ہیں پوری سند ان کی بیان کر رہا ہوں حدثن الحسن ابن ابي بكر المروزي قال حدثنا المعلى ابن منصور قال حدثنا عبد الله ابن جعفر المخرمي عن عثمان بن محمد الاخنسي عن سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بين المشرق والمغرب قبله وقال عقبه هذا حديث حسن صحيح حديث بيان كالنكبات ہیں الترمذي حدیث حسن صحیح ہے ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا وہ البخاری اور بخاری نے قوی قرار دیا قوی قرار دیا اس سے مراد کیا ہے اس کی وضاحت کر رہا ہوں اترمدی رحمہ اللہ نے اس حدیث کی روایت کی ابھی ذکر کیا گیا تین سو چوالیس ہے کہ نہیں حدیث نمبر کیا ہے تین سو چوالیس ایسے ہی ایک حدیث تین سو چوالیس سے پہلے جو ہے تین سو تیرالیس تو اس میں دوسرے سن سے حدیث ذکر کرتے ہیں تو اس کے بعد انہوں نے ذکر کیا وہ اِس طرح اس طرح ادھر ذکر نہیں کیا گیا ہے لیکن بیان کر دیتا ہوں وہ حدیث عبد بن ابن جعفر المخرمی جو عبد بن ابن جعفر المخرمی ہیں روایت کرتے ہیں عثمان ابن محمد الاخنسی سے جو روایت کرتے ہیں سعید المقبوری سے جو روایت کرتے ہیں ابو حریرہ سے جو اور اس کے بارے میں کہتے ہیں اقوا و من حدیث ابی معشر اس حدیث کے بارے میں کہتے ہیں حدیث ابی معشر سے اقوا ہے وہ حدیث نمبر جو ابو معشر ہے تین سو ترالیس اس کا نمبر ہے اس میں یہ ابو معشر ان کی متابعت کیا ہے ایک راوی نے ابو سلمہ نے سعید المقبوری کی اس انہوں نے متابعت کی ہے اس میں یعنی سعید المقبوری ادھر دیکھ رہے ہیں وہ دوسرے سند میں ان کی متابعت کی گئی ہے ابو سلمہ نے کیا ہے تو اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ جو ہے اسناد یہ اقوا ہے یہ یہ والا اسناد جو ادھر ذکر کرتے ہیں بہرحال اگر کہا یہ اقوا ہے تو اس کا معنی نہیں کہ صحیح ہے یہ اقوا ہے اس اسناد سے اگر مقارنہ کیا جائے اس اسنا سے اگر مقارنہ کیا جائے تو اقوا لیکن کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ صحیح ہو اب چلیے اس حدیث کے بارے میں جس کے بارے میں اقوا کہا گیا کہ یہ زیادہ قوی ہے اس حدیث سے اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں محدثین امام احمد نے اس حدیث کو کہا لئی صلاح اسناد ابو داود کہتے ہیں اس سے مراد لئی صلاح اسناد يعني اسمه میں عثمان الاخنسي اس میں اس لیے کلام من نكارة کی حدیث شيخ نکارہ ہے ایسے اس کے علاوہ شیخ جو الحسن ابن ابی بکر المروزی ہیں وہ بھی مجهول ہیں لیکن بھائیو یعنی يعني اس طرح سندن ضعیف ہے لیکن ہے موقوفا عمر سے يدوس دوسری طرف جس طرح کی ابن رجب رواية کرتے امام احمد سے امام احمد کہتے هو عن عمر صحيح عمر رضي الله عنه سے یہ ثابت ہے اور صحیح ہے یعنی موقوف روایت یعنی عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے نہ کہ مرفوع روایت ہے کہ عمر رضی اللہ نے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے ادار قطنی نے بھی جب اس حدیث کے بارے میں اختلاف بیان کیا تو کہا وہ صحیح خزال قول عبید اللہ عن نافع عن ابن عمر عن عمر کہ صحیح اس مسئلے میں عبید اللہ کا قول ہے جو روایت کرتے ہیں نافع سے جو روایت کرتے ہیں ابن عمر سے جو روایت کرتے ہیں عمر رضی اللہ عنہ سے تو خلاصہ کلام یہ حدیث مرفوعاً ضعیف ہے اور یہ بات یہ قول ما بین المشرق والمغرب قبلہ عمر رضی اللہ عنہ سے ثابت ہے عمر رضی اللہ عنہ کے قول سے اس طرح اس حدیث کے متعلق یعنی تخریج کے متعلق بات مکمل ہو گئی اللہ عز و جل آئندہ درس میں اس حدیث میں جو الفاظ ہیں اس کی وضاحت کروں گا پھر فقہ الحدیث بیان کروں گا اللہ تعالی ہم سبی کو علم نافع عطا کرے اور ہم سبی کو صراط مستقیم پر چلائے و صلی وسلم وبارک عملادق و ورسولک محمد